उम्मत मोहम्मदिया के लिए उवैस ने जुब्बा रख दिया, सर सजदे में रखा और सर सजदे में रखने के बाद अर्ज किया, अल्लाह तेरे हबीब के सदके उनकी उम्मत को बख्श दे, अल्लाह तेरे हबीब के सदके उनकी उम्मत को बख्श दे, अल्लाह तेरे हबीब के सदके उनकी उम्मत को बख्श दे। अल्लाह ने फरमाया, उवैस तेरी दुआ से मैंने अपने महबूब की आधी उम्मत को बख्श दिया। उवैस ने दरियाए करम जोश में देखा, उवैस ने दरियाए करम जोश में देखा, दरियाए करम जोश में देखा। अर्ज की मौला आधी बख्श दी है, आधी को और बख्श दे। इरशाद हुआ सजदे से सर उठा, आधी तेरी दुआ से बख्शा है और आधी अब्दुल कादिर की शफाअत से क़यामत के दिन बख्शेंगे। मेरे रब ने फरमाया, उवैस आधी अब्दुल कादिर की शफाअत से बख्शेंगे। उवैस करनी ने पूछा, अल्लाह तू जिसकी शफाअत से आधी उम्मत बख्शेगा वो है कौन? मैं उसकी ज़ियारत करना चाहता हूँ, वो कहाँ है मुझे बता ताकि मैं उसकी ज़ियारत करूँ। निदा आई मक़ाद सिद्क़िन इंदा मलिक मुक़तदिर, उस मंजिल पर वो फाइज है। अहले इल्म जानते हैं ये मंजिल लोगों को मरने के बाद नसीब होगी। अब्दुल कादिर जिलानी पैदा होने से पहले वहां मौजूद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुल्लाह व नस्तईनुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबी मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी। अभी आपने बरेलवी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले ख़तीब जनाब अमीनुल क़ादिर साहब के बयान का एक टुकड़ा सुना। आपने सुना कि क़ादिरी साहब ने मकाम गौसियत को किस अंदाज से बयान किया। क़ादिरी साहब ने मकाम गौसियत को बयान करते हुए ये कहा कि एक मरतबा हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बारगाह एज़दी में ये दुआ कर रहे थे कि ए अल्लाह आदि उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुज़ूर के वसीले से माफ़ फरमा। अल्लाह पाक ने कहा, ठीक है, हमने आदि उम्मत मोहम्मदिया को तुम्हारी दुआ की वजह से माफ़ कर दिया। जब हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि रहमत खुदाबंदी जोश में है, क्यों न बकिया आधी उम्मत की भी मग़फ़िरत की दुआ मांगी जाए। चुनांचे उन्होंने फिर दुआ मांगी, अल्लाह बकिया आधी उम्मत मोहम्मदिया को भी माफ़ फरमा। तो जवाब आया कि ए उवैस क़रनी, हमने आधी उम्मत को तुम्हारी दुआ की वजह से माफ़ किया है और बकिया आधी उम्मत को अब्दुल कादिर जिलानी की सिफारिश से क़यामत के दिन माफ़ करेंगे। ये सुनकर हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, ए अल्लाह वो कौन सा बंदा है जिसकी वजह से, जिसके वसीले से, जिसकी दुआ से तो बकिया आधी उम्मत को माफ़ करेगा? आखिर इतनी बड़ी हस्ती कौन है, हमारी उनसे मुलाकात करा दे। तो अल्लाह पाक की तरफ से जवाब आया कि वो मक़ाद सिद्क़ में फ़ाइज़ हैं। और मज़ीद क़ादिरी साहब ने यह कहा कि मक़ाद सिद्क़ वो मंजिल है जो मरने के बाद लोगों को नसीब होगी। लेकिन देखिए, अल्लाह पाक ने यह बात पहले ही बता दी है कि ये मकाम और मर्तबा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह पैदा होने से पहले ही हासिल कर चुके और मक़ाद सिद्क़ पर फाइज हो चुके। क़ादिरी साहब के इस बयान से तीन बातें पॉइंट वाली हैं कि आदि उम्मत मोहम्मदिया की मग़फ़िरत हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दुआ की वजह से हुई है। दूसरा पॉइंट, बकिया आदि उम्मत मोहम्मदिया की मग़फ़िरत क़यामत के दिन हज़रत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला की सिफारिश से होगी। और तीसरी बात ये मालूम हुई कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मकाम मर्तबा हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बुलंद है। अब सवाल ये है कि क्या वाकई ये बातें सही हैं कि हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दुआ की वजह से आदि उम्मत की मग़फ़िरत हुई है? क्या आदि उम्मत की मग़फ़िरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सिफारिश से होगी? और इसी तरीके से क्या हज़रत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मकाम मर्तबा हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बुलंद है या नहीं? इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम और मर्तबा बहुत ही बुलंद है। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुसलमान हुए, यमन के रहने वाले थे, लेकिन इनकी वालिदा की तबीयत ख़राब होने की वजह से वो खिदमत किया करते थे, घर में उनके अलावा खिदमत करने वाला कोई नहीं था। इसकी वजह से हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार नसीब नहीं हुआ, उनकी सोहबत नहीं पा सके, शर्फ़ सहाबियत से महरूम रहे। लेकिन फिर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को ये इरशाद फरमाया कि एक शख्स से तुम्हारी मुलाकात होगी जिसका नाम उवैस होगा, वो अल्लाह का बहुत ही महबूब बंदा है, मुस्तजाबुद दावात है,
جب اس سے تمہاری ملاقات ہو تو اپنے لیے دعائے مغفرت کروا لینا۔ اسی طریقے سے حدیث میں یہ بھی ہے کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، ان کو برس کی بیماری تھی، لیکن جب حضرت اویس قرنی نے دعا مانگی تو ان کی دعا کی وجہ سے اللہ پاک نے بیماری کو ختم کر دیا، بس تھوڑا موڑا کچھ رہ گیا تھا، بقیہ بیماریوں کو ختم کر دیا۔ اور حضور نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ جب تمہاری ان سے ملاقات ہو تو اپنے لیے مغفرت کی دعا کروا لینا۔ چنانچہ مشکاۃ شریف میں صفحہ نمبر 581 کی سب سے آخری جو حدیث ہے اس میں باب ذکر الیمن و شام و ذکر اویس القرنی کے عنوان سے صحابہ مشکاۃ نے ایک حدیث نقل کی ہے، عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان رجلا یاتیکم من الیمن یقال له اویس لا يدعو بالیمن غیر ام له قد کان به بیاض فدعا الله فاذهبه الا موضع الدینار او الدرہم فمن لقيه منكم فليستغفر لكم۔ وفي رواية قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن خير التابعين رجل يقال له أويس وله والدة وكان به بياض فمروه فليستغفر لكم۔ رواہ مسلم۔ اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ یمن سے ایک شخص آئے گا جس کا نام ہوگا اویس، یمن کا رہنے والا ہے، اس کی والدہ کی طبیعت خراب تھی، یعنی بیمار، وہ برس کی بیماری ہے جس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے۔ انہوں نے دعا مانگی تو اللہ پاک نے ان کی دعا کی وجہ سے بیماری ختم کر دی، لیکن دینار اور درہم کے بقدر کچھ بچ گیا ہے، لہٰذا اگر تمہاری ان سے ملاقات ہو تو ان سے دعا کروا لینا۔ اسی طریقے سے ایک روایت کا اور حوالہ دیا گیا کہ ایک روایت کے مطابق نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ خیر التابعین ہیں، یعنی تابعین میں سب سے بہتر، سب سے افضل مقام مرتبہ ہے ان کا۔ تو دیکھیے اس حدیث پاک میں اس بات کی وضاحت ہے کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمان ہو گئے، لیکن کسی مجبوری کے تحت شرف صحابیت سے محروم رہے، لیکن نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کرام کو یہ بتایا کہ وہ مستجاب الدعوات ہے، ان کی دعا قبول ہوتی ہے، لہٰذا اگر تمہاری ان سے ملاقات ہو تو ان سے تم بھی دعا کروا لینا۔ اتنی بات تو بالکل طے ہے، مسلم شریف کی روایت ہے۔ چنانچہ یہ بھی ہے، روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حج کرنے گئے تو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی، تو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعائے مغفرت کی درخواست کی، انہوں نے دعا بھی کی، لیکن یہ روایت، یہ باتیں کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت محمدیہ کے لیے دعا مانگی ہو اور اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہو کہ ہم نے تمہاری دعا کی وجہ سے آدھی امت کو معاف کر دیا اور بقیہ آدھی امت کی مغفرت حضرت عبد القادر جیلانی کی سفارش سے قیامت کے دن ہوگی، اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ اگر کسی کے پاس ہو اچھی تو پیش کیا جائے، ورنہ سفارش کے بارے میں یہ بھی طے ہے کہ قیامت کے دن اصل سفارش جو مقام محمود ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوگا، اور میدان محشر میں قیامت کے دن بہت طرح کی سفارشیں ہوگی، لوگ الگ الگ طریقے سے سفارش کریں گے، اولیاء بھی کریں گے، انبیاء بھی کریں گے، حفاظ کرام بھی کریں گے، علماء بھی کریں گے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی اپنے والدین کے لیے سفارش کریں گے، لیکن یہ کہنا کہ قیامت کے دن آدھی امت محمدیہ کی مغفرت حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی سفارش سے ہوگی، اس کی کوئی روایت نہیں ہے۔ یہ ہے کہ سفارش بہت طرح کی ہوگی، اولیاء بھی کریں گے اور علماء بھی کریں گے، حفاظ بھی کریں گے، لیکن شیخ عبد القادر جیلانی آدھی امت کی سفارش کریں گے، اس کا ثبوت نہیں۔ اگر ہو قطعی دلیل ہو تو جس طریقے سے اور روایتیں صحیح حدیثوں میں بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہیں، اگر سفارش کی بات شیخ عبد القادر جیلانی کی ہوتی تو واقعی معتبر کتابوں میں اس کا ذکر ہوتا، لیکن نہیں ملتا۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں جو روایت ابھی بیان کی گئی، اس سے واضح طور پر معلوم ہوتا ہے کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ بہرحال پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے بلند ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ کہ اس حدیث کے مطابق حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے زمانے میں مسلمان ہوئے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ کسی وجہ سے شرف صحابیت سے محروم رہے، اس حدیث میں خود وجہات موجود ہے کہ کیوں ایسا ہوا،
کیوں ملاقات نہیں کر سکے؟ اسی طریقے سے حضور پاک علیہ السلام کا اپنے صحابہ کو یہ کہنا کہ جب اس شخص سے ملاقات ہو، اویس قرنی سے ملاقات ہو، تو تم اس سے دعا کی درخواست کرا لینا، اگر وہ دعا کریں گے تمہاری مغفرت ہو جائے گی۔ تو کیا ان کے مقام اور مرتبے کے لیے یہ حدیث کافی نہیں ہے؟ اسی طریقے سے ابھی آپ نے اسی حدیث میں سنا کہ ایک روایت کے مطابق نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہوا خیر التابعین، کہ تابعین میں سب سے بہتر ہیں، ان کا مقام و مرتبہ تمام تابعین سے بلند ہے۔ جب تابعین میں سب سے بلند ہے تو پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نہ تو تابعی ہیں، نہ صحابی ہیں، نہ تبع تابعین ہیں، بلکہ ان کا زمانہ حضرت اویس قرنی سے کئی سالوں کے بعد، بلکہ 1-2 صدی کے بعد ان کا زمانہ ہے۔ تو پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مقام و مرتبہ حضرت اویس قرنی سے بڑھا ہوا ہے؟ جس طریقے سے قادری صاحب نے پیران پیر کی اور مقام غوثیت کو بیان کرتے ہوئے یہ کہا، اس سے تو یہی معلوم ہو رہا تھا کہ ان کے کہنے کے مطابق پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مقام مرتبہ حضرت اویس قرنی سے بڑھا ہوا ہے، حالانکہ یہ غلط ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا۔ امید ہے پوری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، خلاصہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔